अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। एक जानिब हुकूमत साजी का अमल जारी है तो दूसरी जानिब अपोजिशन को इकट्ठा करने का अमल भी जारी है। ये बात अच्छी है कि जमहूरियत में एक दूसरे के साथ मिलना चाहिए, गुफ्तगू करनी चाहिए। बहुत देर की, लेकिन बहरहाल तहरीक इंसाफ को शायद इस बात का एहसास हो गया और उन्होंने बिल आखिर मौलाना फजल रहमान साहब, आफ्ताब शेरपाव साहब, जमात इस्लामी, इन सब से मुलाकातें की हैं। महमूद अचकजई साहब से फ़ोन पर रब्ता हुआ है और तमाम उन जमातों को इकट्ठा करने का प्लान है कि जिनको इंतखाबी नताइज पर एतराज़ है। एतराज़ तो मुझे भी इस बात पर है कि जिस जमात ने KPK में इलेक्शन जीता वो तहरीक इंसाफ है, जिस जो हारी वो JUIF है, तो ये एक दूसरे के ऊपर किस तरह धांधली का बात करेंगे, किस तरह एक दूसरे को जस्टिफाई करेंगे। और बिलखसूस तहरीक इंसाफ जो 10 साल तक मौलाना फजल रहमान साहब की किरदार कुशी करती रही, मुख्तलिफ नाम से पुकारती रही, और मौलाना फजल रहमान साहब जो तहरीक इंसाफ के अकाबरीन के बारे में कहते रहे, अपने कारकुनान को कैसे जस्टिफाई करेंगे। बहरहाल ये सियासी जमातें हैं, कोई ना कोई मंतक, कोई ना कोई दलील, कोई ना कोई सूरत हाल इन्होंने रखी होगी। दूसरी अजीब बात यह है कि अभी तो हुकूमत साजी मुकम्मल नहीं हुई, अभी यह तय नहीं हुआ कि काबीना में कौन कौन होगा, क्या क्या होगा। और दूसरी जानब सिंध में GDA के सरबराह मीर बगाड़ा साहब ने एक नई बात कर दी कि शायद ये हुकूमत 10 माह चलेगी, इमरजेंसी लग जाएगी या कोई मार्शला लग जाएगा। क्या ये मामला, इस तरह की गुफ्तगू जो है वो सियासी इस्तेहकाम ला सकती है? इस कौम का 45 अरब रुपया लग गया इस इलेक्शन पे, अल्लाह अल्लाह करके इलेक्शन हुए। अब अगर आपने नशिस्तें नहीं जीती तो आप सारे के सारे सिस्टम के खिलाफ बात कर रहे हैं, सिस्टम को लपेटने की बात कर रहे हैं। और अगर ये बात इसी तरीके से चलती रहेगी तो कौन एतबार करेगा, कैसे मईशत आगे चलेगी, कैसे सियासी निज़ाम आगे चलेगा। जमहूरी लोगों को तो जमहूरी लड़ाई जमहूरियत के तरीके से लड़ना चाहिए, मैदान में रहना चाहिए, ऐवान में रहना चाहिए। न जाने ऐसा क्यों। मौलाना फजल रहमान साहब, उन्होंने कल नाम लिया कि अदम एतमाद लाने के लिए जनरल फैज़ और जनरल बाजवा ने कहा। आज उन्होंने कहा कि उनके मुंह से ये गलती से निकल गया, वो जनरल फैज़ साहब नहीं थे। तो कौन था उस वक्त? आप ये क्यों एक्ट कर रहे थे और क्यों आपने उनकी बात मानी जिन्होंने आपको पुल और पुश किया? आज क्यों उन पे आप गुस्सा है जबकि मैंडेट तो आवाम ने दिया? अब जस्टिफाई तो इस बात को तहरीक इंसाफ ने करना है कि KP में उनका मैंडेट ठीक है या नहीं है, सिंध में पीपल्स पार्टी का ठीक है या नहीं है, MQM का ठीक है या नहीं है। बहरहाल हर जमात को हर इंतखाब में कोई ना कोई बात तो होती है। लेकिन आप गुफ्तगू कीजिए, मुकालमा कीजिए, ऐसा ना कीजिए कि आप मुल्क में इंतशार हिजानी कैफियत पैदा करें और जो इकॉनमी है वो मजीद जमीन बोस हो। नाज़रीन, इस सारी सूरत हाल का इब्तदा कब हुई? जिस वक्त 2%, 5% और 10% के नताइज के ऊपर एक राय जनी की गई और राय बनाई गई डेलिब्रेटली कि ये सीट जीत रहे हैं, ये सीट हार रहे हैं। और उसी नुक्ते को लेके आज भी तहरीक इंसाफ इस बात पे हैमरिंग कर रही है कि शायद उनकी नशिस्तें चोरी कर दी गई हैं। इस बात का फैसला कौन करेगा कि फॉर्म 45 जेन्युइन थे या नहीं थे? इस बात का कौन फैसला करेगा कि वो 5-10% के रिजल्ट के ऊपर पूरी जो कॉन्स्टिट्यूंसी का रिजल्ट बनाना चाहिए था या नहीं बनाना चाहिए था? उसके बाद फिर आपने तहरीक इंसाफ ने इंटरनेशनल मीडिया को ब्रीफिंग दी, फिर उसके बाद आपने अब तीसरे स्टेप में आके लोगों को बाहर निकालने और एहतजाज करने की बात की है। एहतजाज हक है, जमहूरियत में होना चाहिए, पुरअमन एहतजाज होना चाहिए, लेकिन इस एहतजाज से मुल्क की मईशत को नुकसान नहीं होना चाहिए, मुल्क के निज़ाम को नुकसान नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर ये एहतजाज एक हद से बढ़ा तो फिर मुसीबत और प्रॉब्लम तो सबके लिए आएगी। ये तमाम की तमाम सूरत हाल है। और क्यों ऐसी जमातें सरापा एहतजाज हैं जो एक जगह से नहीं, उस जगह पे सरापा एहतजाज है जहां से वो हार गई। या तो वो कहें कि जिधर से जीते उधर भी धांधली हुई, जहां हार गए वहां भी धांधली हुई। ये तो अपनी मंशा है, अपनी मर्जी है, अपनी मंतक है कि कैसे जैसे आवाम से बात की जाए। हम भी ये बात करेंगे, हम भी ये मौजू रखेंगे अपने पैनलिस्ट के सामने कि बताइए आखिर इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा कैसे, मुल्क आगे चलेगा कैसे? अभी हुकूमत हुई नहीं तो इमरजेंसी की बातें होने लग गई हैं, असम्बली की मुद्दत ना पूरी होने की बातें लग गई हैं। क्या इस तरह की सूरत हाल सिर्फ आवाम को, अपने कारकुनान को एंगेज करने के लिए तो नहीं? नाज़रीन, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे, एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, MQM से इनका ताल्लुक है। शाइस्ता खोसा साहिबा तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद है। नईमा किश्वर साहिबा JUIF से इनका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद है। कैप्टन रिटायर्ड जमील अहमद साहब मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा, आपकी तरफ आना चाहूँगा। ऐसा क्या मामला है, अभी तो हुकूमत साजी मुकम्मल नहीं हुई, वजीर आजम को नहीं पता कि इलेक्ट हुए कि नहीं हुए, क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा, और यहाँ पे इमरजेंसी लगाने की बातें शुरू हो गई हैं GDA की तरफ से। ये क्या हो क्या रहा है? इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा कैसे?
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो काशिफ़ बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने का। काशिफ़, इंतहाई अफ़सोस की ये बात है कि मैं ये समझती हूँ कि अल्लाह अल्लाह करके ये इलेक्शन हुए हैं और बहुत सी ऐसी क़ुव्वतें जो कि मुल्क में जमहूरियत नहीं चाहती, वो इस चीज़ के ख्वाहां थे कि इलेक्शन ना हो। बहरहाल इलेक्शन हुए, लेकिन इलेक्शन के बाद ये जो इनके अनडेमोक्रेटिक रवैये हैं, इससे पता चलता है कि आप लोगों से और आप इस मुल्क और इस कौम से कितना सिंसेयर हैं। होना तो ये चाहिए था कि इलेक्शन हुआ, 2018 के भी एक इलेक्शन हुआ था जिसमें एक जमात के लोग सोए हुए थे और सुबह उनको उठा के कहा गया था कि आप लोग इलेक्शन जीत गए हैं, और उसमें मैंडेट चोरी हुआ था एमकेएम का। लेकिन हमने बिल्कुल एक राह ली, हमने एहतजाज कैसे किया कि हमने लीगल वे में एहतजाज किया और इनको हमने हुकूमत करने दी। होना तो ये चाहिए कि ये आएँ, बैठें, बात करें। आप क्या समझते हैं? अभी मैं आपकी यहाँ टिकट देख रही थी कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं। आप क्या चाहते हैं कि मुल्क में इस्तेकाम ना आए, आपकी जो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है वो ना आए, इसी तरह हालात ख़राब रहें? तो ये जो लोग शोर मचा रहे हैं, काशिफ़ आप सिर्फ मुझे ये बताइए कि इनकी डिलीवरेंस कितनी है जब ये हुकूमतों में थे, जब इनके पास पावर थी, ये कितनी इनके पास जो है ये इन्होंने क्या डिलीवरेंस दी है? आप पीटीआई की अगर हम बात करें तो पीटीआई ने कितने ऐसे तरक्याती काम हैं जो कि इन्होंने किए, पुराने तरक्याती जी जो काम थे उन्हीं पे उन्होंने तख्तियाँ लगाई है ना। तो ये एक जी तो अब मुझे नहीं समझ आती कि ये किस चीज़ पे रो रहे हैं। और जी फजल रहमान साहब जो हैं वो एक सीजन पॉलिटिशियन हैं, मुझे नहीं समझ आ जी रही कि वो इतने इमेच्योर रवैया उनका क्यों हो गया है, वो क्यों ऐसे जी बात कर रहे हैं। मुल्क जो है वो इस वक्त इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकता। हमें ठीक। चाहिए कि हमें अपने मुल्क के लिए, इस कौम के लिए सर जोड़ के बैठें और देखें कि मुल्क को इस बहरान से कैसे निकालेंगे, मुल्क की जी इकॉनमी को हम कैसे बेहतर करेंगे, मुल्क के जो जी नौजवान हैं उनको किस तरीके से हम नेशनल धारे में लेकर के आएंगे। आपके ब्रेन जी ड्रेन हो रहा है, आपके सारे नौजवान तो बाहर जा रहे हैं। तो मैं नहीं समझती कि इस वक्त जो है हमें इंडिविजुअलिटी की तरफ जाना चाहिए, हमें जो है मिल के सबको ले करके चलना चाहिए। जी ठीक। शाइस्ता खोसा साहबा, सबको मिल के लेके चलना चाहिए, पार्लिमान में बात करें, मुकालमे का आगाज़ करें। अभी तो हुकूमत बनी नहीं और एमरजेंसी की बातें होना शुरू हो गई हैं, अवाम को रोडों पे लाना शुरू हो गए हैं। क्या करेंगे? कैसे सियासी इस्तेकाम लेके आएंगे? कैसे मुल्क आगे जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ, देखिए, मेरी फाजिल साथी ने जो बातें की, पहले तो मैं पूछना चाहूँगी कि उन्हें कराची की जो ये सीटें मिल गई हैं, ये किस बलबूते पे मिल गई हैं? उनकी क्या एमक्यूएम की क्या कारकर्दगी थी जो उन्हें पीटीआई की सीटें भी जो हैं वो इस दफ़ा एमक्यूएम को मिल गई? बहुत बड़ा ठीक सवालिया निशान है जो मैं आपके प्लेटफॉर्म के तवस्सुल छोड़ रही हूँ, और आवाम ठीक। देख रही है और इन लोगों को खुद फैसला करना है। क्योंकि इसके जी साथ मैं ये भी ऐड करूंगी कि हाफिज नईम साहब का आपके सामने है कि उन्होंने अपनी नीचे वाली सीट पीपी की छोड़ दी जी कि ये आजाद उम्मीदवार जो कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ का नामजद है, ये उसकी सीट है। हमने अल्लाह को भी हक और सच के साथ चलना है और अपनी अपनी कब्रों में जाना है, और हमने ऊपर वाले का भी देखना है। अगर कोई ये समझे कि कोई नहीं देख रहा तो ऊपर वाला तो देख रहा है। जहां तक ठीक। सवाल है कि हमने अभी हुकूमत बनाने से पहले ही सवाल उठाना शुरू किए, तो हम सवाल जी उठाएंगे क्योंकि हम उम्मीदवार थे। जब उम्मीदवार मैदान में उतरता है, इलेक्शन लड़ता है, तो वो इलेक्शन में हार भी होती है और जीत भी होती है। अगर हार जो है वो आपकी मेरिट पे हो तो हम कबूल करें। अगर फॉर्म ठीक। 45 हमारे पास हो, हम इलेक्शन जी जीते हुए हों और हमारे जी फॉर्म 45 को रद्द कर दिया जाए, हमारे फॉर्म 45 को जेन्युइन ना माना जाए और सो कॉल्ड फेक फॉर्म 45 बना लिए जाए और रिजल्ट को रोक लिया जाए, तो फिर बताइए खुदारा तो इलेक्शन लड़ने वाला उम्मीदवार, मैदान में उतरने वाला उम्मीदवार के पास क्या बच जाता है सिवाय सड़कों के? हम किससे ठीक जाकर इंसाफ मांगे? हम ठीक इंसाफ जो है इसी तरीके से मांगेंगे। देखिए, आपकी 80% रिगिंग तो ये पहले कर चुके थे, हम उसके ठीक। बावजूद भी इलेक्शन में उतरे, हमने इलेक्शन का बाइकआउट नहीं किया। लेकिन अब बताइए, हमारी 70 से 74 सीटों के दरमियान
فارم 45 ہمارے تمام کینڈیڈیٹس کے پاس موجود ہے، جو کہ آج ہمارے تمام ہارے ہوئے امیدوار اپنے فارم 45 لے کر آئے اور انٹرنیشنل کمیونٹی میڈیا کو جو ہے وہ دکھائے۔ اگر فارم 45 ہیں تو اس کے باوجود بھی ہم ہارے ہوئے ہیں، تو کیوں ہارے ہوئے ہیں؟ اس کے باوجود 17 سیٹیں، میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ جی پاکستان مسلم لیگ نون نے پنجاب سے صرف 17 سیٹیں لی ہیں، 17 سیٹیں ٹھیک لیے ہوئے کیسے حکومت بنا ٹھیک رہی ہے؟ ہمارے مینڈیٹ میں پہ کیسے ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے؟ ہمارے مینڈیٹ میں کو کیسے ان کی جھولی میں ڈالا جا رہا ہے؟ اور پھر بالکل دیکھیے ٹھیک کہ جب ہمارا مینڈیٹ چوری ہو گیا ہے، ہم تو حکومت بنانے سے پہلے کہہ رہے ہیں ہمارا مینڈیٹ چوری۔ آن چودھری سلما ماڈل ٹاؤن میں جا کے آپ کسی سے پوچھئے، میں ماڈل ٹھیک ٹاؤن میں رہتی ہوں، کوئی آن چودھری کو میں جانتا ہے؟ نہیں جانتا۔ تو پھر آپ کس ٹھیک طریقے سے، کون سی حکومت؟ یہ پی ڈی ایم پرو کوئی میکس اور 2 بننے جا رہا شائستہ ہے کوئی آج۔ اور جانے یا نہ جانے، تحریک انصاف والے اون چودھری کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ میں ذرا نعیمہ کشور صاحبہ کو بھی ایڈ کر لوں گفتگو میں۔ نعیمہ کشور صاحبہ، سوال یہ ہے کہ ابھی تو کچھ ہوا نہیں، ایمرجنسی کی باتیں شروع ہو گئیں، تحریک انصاف والے مولانا صاحب کے پاس پہنچ گئے، کے پی کے میں جو رزلٹ ہے وہ تو ان فیور آف تحریک انصاف ہے، تو مولانا صاحب کا شکوہ کس سے ہے، مینڈیٹ کا یا دھاندلی کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ کاشف صاحب۔ کاشف صاحب دیکھیے، ہمارے صوبے میں یا پورے ملک میں جو ہوا ہے عجیب تماشا ہوا ہے۔ آپ کہہ رہے کہ مینڈیٹ کا شکوہ کس سے ہے؟ دیکھیے، سرکاری لوگوں نے الیکشن لڑا ہے اور وہ سرکاری تنخواہیں بھی لے رہے ہیں اور الیکشن جیت بھی گئے ہیں۔ ایسے لوگ الیکشن جیتے ہیں جس نے خود الیکشن سے دوسرے دستبردار ہوئے ہیں اور وہ الیکشن جیت چکے ہیں۔ جو بندہ الیکشن سے دستبردار ہو جائے، جو محمود خان اچکزئی کے حق میں دستبردار ہوا ہے، اس کو جگایا گیا ہے کہ آپ جیت گئے ہو۔ ہمارے ادھر سے جو ہمارے صوبے میں لوگ جیتے ہیں وہ افغانی ہے، ریکارڈڈ افغانی لوگ ہیں اور وہ الیکشن جیت چکے ہیں۔ تو کس طرح فارمرز ہمارے ملک سے جو ایلینز ہے وہ کس طرح ہمارے ملک کے الیکشن جیت چکے ہیں؟ تو ایسا اگر الیکشن ہے تو پھر ہم کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا ملک کا فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا ہے؟ دوسرا، آپ لیکن کہتے ہو کہ نعیمہ ملک کو صاحبہ، چلنے دے، مستحکم ہونے نعیمہ دے، صاحبہ، تو آپ سن لے، تو اگر ایسا جی جی مینڈیٹ ہے، اگر کسی کے پاس مینڈیٹ ہے ہی نہیں تو ہمارا ملک کیسے مستحکم ہوگا؟ ہمارا معیشت کیسے مستحکم ہوگا؟ ہمارا ملک کیسے ترقی کرے گا؟ جی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اگر کوئی افغانی باشندہ الیکشن جیت چکا تو آپ کے لوگوں نے ان کے اوپر اعتراض کیوں نہیں رکھا کہ ان کی نیشنلٹی افغانی ہے؟ اعتراضات آئے ہیں لیکن کوئی سنے تو۔ دیکھیں، سرکاری لوگ، ٹھیک سرکاری جو اب تنخواہیں لے رہے ہیں اس کے تنخواہوں کے سلپ ہے، وہ سوشل میڈیا پہ چل رہے ہیں، جس میں پچھلے ٹھیک مہینے تنخواہیں لیے۔ کیا الیکشن ٹھیک کمیشن کو یہ نظر نہیں آ رہے؟ ان پہ بالکل ٹھیک اعتراضات ہے، وہ جیت گئے ہیں۔ وہ لوگ ٹھیک جو خود دستبردار ہوئے الیکشن سے وہ جیتے ہیں۔ جب دستبردار ہوئے ٹھیک وہ جیت گئے تو اب اس کا کیا کرے؟ کس کے سامنے روئے؟ جی جو بندہ ٹھیک دستبردار ہوا ہے، مولانا صاحب نے خود کہا ہے کہ محمود خان اچکزئی کے سامنے جو بندہ دستبردار وہ جیت گیا ہے، تو اس الیکشن کو کیسے ہم کہے؟ اب ہم کس سیاسی جماعت کے بارے میں کہے کہ وہ جیتا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ دھاندلی ہوئے، ہم اس کے بارے میں کہے؟ یہ تو ہم کسی سیاسی جماعت کے بارے میں بلیم گیم نہیں کر سکتے۔ یہ تو آپ سب ٹھیک کو نظر آئے کہ کون جتا رہے، کون ہرا رہا ہے۔ تو یہ ہم تو کسی ٹھیک سیاسی جماعت پہ یہ نہیں کر سکتے کہ یا نون لیگ پہ گر ڈالے یا پی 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 پہ ڈالے یا پی ٹی آئی پہ ڈالے۔ یہ تو سب کو نظر آئی کہ درست، کون کر رہا ہے۔ جی درست۔ کیپٹن جمیل صاحب، سر آپ کیا کہیں گے؟ میں تو صرف حیران اس بات پہ ہوں کہ الیکشن ہو گیا، عوام کا پیسہ لگ گیا، اب کہتے ہیں ایمرجنسی لگ جائے گی، کچھ اور ہو جائے گا، کیسے استحکام آئے گا سر؟ بہت شکریہ جناب۔ دیکھیں، بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں جہاں جیتا جاتا ہے وہاں پہ مانا جاتا ہے الیکشن ٹھیک ہے، اور جہاں ہارا جاتا ہے وہاں الیکشن کے اندر جو ہے وہ ریگنگ بھی نظر آتی ہے، دھاندلی بھی نظر آتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل کئی جگہوں پہ irregularity ہوئی ہوگی، لیکن اس کا حل سڑکوں پہ آ کے احتجاج نہیں ہے۔ آپ کے پاس کورٹ کا دروازہ موجود ہے، اگر آپ کے پاس فارم 45 موجود ہیں تو آپ جائیں عدالتوں میں، اس کو چیلنج کریں، ثابت کریں اور ہماری عدالتوں پہ اعتماد رکھیں۔ یعنی اس وقت تو یہ سچویشن ہے کہ نہ آپ لوگ الیکشن کمیشن پہ اعتماد رکھ رہے ہیں، نہ عدالتوں پہ اعتماد رکھ رہے ہیں۔
اور سڑکوں پہ آ کر ایک انسٹیبلٹی والی سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے، جس کو میں مذمت کرتا ہوں۔ میں خود اپنا الیکشن ہار گیا، لیکن میں نے اس کو دل سے تسلیم کیا ہے۔ میرے پاس ایک راستہ ہے کورٹ میں جانے کا، میں نے وہ اختیار کیا ہے، لیکن یہ تو نہیں میں الیکشن ہار گیا تو کیا یہ الیکشن غلط تھے؟ میں یہ کہوں کہ چونکہ میں الیکشن ہار گیا تو سندھ میں الیکشن غلط تھے، اور اگر پنجاب میں ہماری پارٹی جیت گئی تو وہاں الیکشن ٹھیک تھے۔ دیکھیں یہ دوگلا ڈبل سٹینڈرڈ جو ہے یہ بہت ساری جماعتوں نے اڈاپٹ کیا ہے۔ میرے خیال سے ہمارے پاس ایک راستہ موجود ہے۔ اگر ہمارے سامنے پاکستان مقدم ہے، اگر ہمارے سامنے پاکستان کی سٹیبلٹی مقدم ہے، اگر ہماری پریورٹی پاکستان ہے، تو میرے خیال سے ہمیں قومی دھارے میں آ کر آگے بڑھنا ہوگا۔ سڑکوں پہ آ کر احتجاج کر کے، پہیا جام کر کے، پاکستان کی اکانومی کو نقصان پہنچا کے، اور جس کو کہتے ہیں کہ ایک عجیب سا بیانیہ بنانا کہ جی یہ ملک میں مارشل لاء آ جائے گا، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس سے سٹاک مارکیٹ کریش کر جائے گی، جس سے بزنس مین جو ہے وہ بھاگ جائے گا، فورن انویسٹمنٹ نہیں آئے گی۔ انٹرنیشنل میڈیا میں آلریڈی جو ہے پاکستان کا سٹیٹس بہت نیچے چل رہا ہے، اور میرے خیال سے ایک نیا جو ہے نا وہ ایک عجیب سا پلندہ نیا کھل گیا ہے مولانا صاحب کی طرف سے بھی، جس سے کافی چیزیں سامنے آئی ہیں۔ تو میرے خیال سے ان باتوں کا فائدہ نہیں ہے۔ ہر آدمی نے، چاہے وہ 2018 سے 2022 کی جو گورنمنٹ تھی، میں اس کا حصہ رہا ہوں، اس میں ہم نے بڑے پرکس اینڈ پریولیجز انجوائے کیے ہیں، اس وقت سب ٹھیک تھا، اور پھر اچانک الیکشن کمیشن بھی خراب ہو گیا، سپریم کورٹ بھی خراب ہو گئی، پاکستان کی ہر چیز جو ہے وہ خراب ہو گئی، کیونکہ ہماری مرضی کے مطابق چیزیں نہیں چلیں۔ تو میرے خیال سے جی ٹھیک، اگر کسی کو کوئی کمپلینٹ ہے، وہ جائے کورٹس میں، اس کو چیلنج کرے، روڈوں پہ آ کے، سڑکوں پہ آ کے یہ حل نہیں ہے۔ تھینک یو۔ جی ٹھیک، جی ٹھیک۔ ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ کیپٹن صاحب، ابھی گفتگو میں بریک میں جانے سے پہلے شائستہ کھوسہ صاحبہ نے کہا کہ 17 سیٹیں مسلم لیگ نون جیتی ہوئی ہے اور حکومت بنانے جا رہی ہے مرکز میں۔ 17 سیٹوں کے ساتھ تو حکومت بنانا زیادتی ہے، مجھے بات تو ان کی ٹھیک ہے، جی کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ تو وہ کہہ رہی ہے کہ 17 سیٹیں وہ جیتی ہوئی ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اگر ان کو کوئی اعتراض ہے تو یہ جائیں، ایک پلیٹ فارم موجود ہے کورٹ کا، وہاں جائیں۔ دیکھیں جیسے اون چودھری صاحب تھے، وہ جیت گئے تھے، وہ کورٹ میں گئے، کورٹ نے سلمان اکرم راجہ کو بحال کر دیا۔ تو دیکھیں اس طرح اگر ان کے ذہن میں کوئی شک ہے، یہ جائیں، ان کو ڈسکوالیفائی کریں۔ آپ یہ دیکھیں کہ مسلم لیگ نون کے بہت بڑے بڑے جو نام تھے سیاست میں، وہ ہار گئے، اور اس ہار کو ہم نے ایکسیپٹ کیا۔ ٹھیک ہے، تو ٹھیک، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں ہم تو ہار ایکسیپٹ کر رہے ہیں جہاں پہ ہار ہے۔ میں نے اپنا ذکر کیا کہ میں ہار گیا، میں نے ایکسیپٹ کیا، میں نے الیکشن کمیشن کو برا نہیں کیا۔ اگر ریگنگ تھی اور ہمارے حق میں تھی تو میں خود کیوں ہارا؟ جناب سعد رفیق صاحب کیوں ہار گئے؟ رانا ثناء اللہ ہار گیا، نواز شریف صاحب منصرہ سے ہار گئے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیا ہمیں وہ بھی مینج کرنا تھا؟ مینج تھا اگر تو یہ میرے خیال میں کورٹس ہیں، الیکشن کمیشن کا دروازہ ہے، اس کو ویلڈ کٹکھٹائیں۔ پوائنٹ ہے۔ صرف جو ہے بلیم گیم سے کام نہ لیں پلیز، خدا را ہم متحمل نہیں ہو سکتے کہ 50 ارب جی خرچ کر کے بھی الیکشن کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے۔ ایکسیپٹ جو چیز نہیں کر رہے اس کے خلاف کورٹ میں جائیں، لیکن آگے چلیں پلیز، اس جو ہے نا ٹھیک، احتجاج کی سیاست کو ختم کر دیں۔ جی جی ٹھیک۔ نعیمہ کشور صاحبہ، کیپٹن صاحب کی بات تو درست لگتی ہے کہ بلوچستان سے مولانا فضل الرحمان صاحب جیتے ہیں، وہاں پہ شکوہ نہیں ہے دھاندلی کا، جہاں سے آ رہے ہیں وہاں شکوہ ہے، اور یہی الیکشن کمیشن تھا جس کے اوپر تحریک انصاف جب تنقید کرتی تھی تو اس وقت پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں، جس میں مولانا فضل الرحمان جس کو سربراہی تھی، وہ اس کا دفاع کر رہے تھے اور بالکل اپریشیٹ کرتے ان کے فیصلوں کو۔ ہم نے 2018 میں بھی کہا تھا کہ دی گئی ہے، ہم فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوا، اور ہم اب بھی کہہ رہے ہیں، اور ہم نے اب بھی ٹھیک، یہی کہا ہے کہ جس کا جتنا قد تھا اس کو اتنی ہی سیٹیں دی گئی، چاہے مسلم لیگ نون ہے، چاہے پی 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 ہے، چاہے ایم کیو ایم ہے، چاہے پی ٹی آئی ہے، ہر کسی کو اس کے قد کے مطابق دی گئی ہے، چاہے کوئی مانے چاہے نہ مانے، ان کو یہی یعنی کہ عوام نے نہیں دی۔ عوام نے نہیں دی گئی، ان کو سمجھا دیا گیا تمہارا اتنا قد ہے، تمہیں اتنی سیٹیں دی گئی ہے، یا تمہیں اس قد کے مطابق رکھا گیا ہے۔
तो आवाम की नहीं दी गई है, जिसने देनी थी उसको उसी कद में रखा गया है। देखिए अगर उसी मैंडेट में सबको नजर आ रहा है, अगर इस मैंडेट के साथ हुकूमत, इस वजह से तो हर कोई भाग रहा है, कोई हुकूमत नहीं बना रहा है। अब इस हुकूमत के साथ पीपीपी भी नहीं जा रही कि नहीं हमने तो वजारतें नहीं लेनी, हमने आईनी ओहदे लेनी है। क्या ये वजारतें आईनी ओहदे नहीं है? लेकिन ये है कि वो उसमें नहीं पढ़ना चाह रही कि कल हम पे ब्लेम ना है कि अगर, क्योंकि इस मुल्क को हम नहीं चला सकते, इस मईशत को इस अंदाज से हम नहीं चला सकते, क्योंकि ये मैंडेट कोई मैंडेट है, क्योंकि उनको पता है कि हमने अगर वजारतें ली और कल हम पे ये मलबा पड़ेगा। और वो दूसरी तरफ से उसने गवर्नरशिप भी इंजॉय करनी है, सदारत भी इंजॉय करना है, और हो सकता है कि वो अपोजिशन लीडर की भी वो ले ले, ओहदा ले ले। तो वो कह रहे कि हमने आईनी ओहदे लेने हैं लेकिन वजारतें नहीं लेनी, तो सारा मलबा उसमें उसके नून लीग पे डालना है, तो दूसरी जमातें भी भाग रही है। तो ये तो हाल है इनका। मैंडेट तो किसी को भी नहीं मिला, कोई भी अब लेने के लिए तैयार नहीं है। तो इसलिए हमने तो ऑफर किए है मुस्लिम लीग नून को भी कि आए हमारे साथ अपोजिशन में, खुशी से बैठ जाए और अपोजिशन करे, क्योंकि अगर ये हाल है और हमें जमहूरी लोगों को, सियासी लोगों को सियासत करने और जमहूरी अंदाज से पार्लियामेंट को चलाने नहीं दिया जा रहा है, हमें जमहूरियत नहीं करने दी जा रही, हमें मुल्क को चलाने नहीं दी जा रही, तो फिर हमने नहीं चलानी। हमने फिर पार्लियामेंट से या तो हम देखते हैं बाहर निकल आते हैं, या फिर अगर इन लोगों ने जमहूरियत को चलाना है तो फिर ये लोग खुद ही चला रहे। इसलिए तो मौलाना ने खुल के कहा है कि अगर सियासत इन लोगों ने खुद ही करनी है, सियासी लोगों के जरिए सियासत नहीं चलानी, तो फिर इनको चलाने दे। हम सियासी लोग इस डर से तो नहीं बैठेंगे कि मार्शल लॉ लग जाएगा हर वक्त और ये मईशत हमारी खराब हो जाएगी। मईशत तो तबाह हो गई, हमारे मुल्क तो इन्हीं वजह से तबाह हो गए। हम डर डर के यही सारी जिंदगी रहेंगे कि मईशत तबाह हो गई, मुल्क तबाह हो गए। हमारे सियासतदान तो इन वजह से वो हो गए, ब्लैकमेल हो रहे इन चीजों से। तो कब तक ये लोग ब्लैकमेल होते रहेंगे? कब तक हमें ऐसे मैंडेट मिलता रहेगा और हम दब के रहेंगे? तो इन चीजों से तो अब हमें निकलना होगा। जी ठीक। शाइस्ता खोसा साहिबा, आप कह रही हैं अवाम ने आपको बहुत वोट दिए हैं, नईमा किश्वर साहिबा कह रही हैं कि भाई जिसका जितना कद था उसको सीटें मिली है, अवाम का तो वोट लेने का कोई मामला ही नहीं है देने का। फिर किस चीज का क्लेम है आपका? देखिए काशिफ, ये तो नईमा साहिबा बता सकती हैं कि वो किस पॉइंट ऑफ व्यू पे ये बात कर रही हैं। मैं तो वो उस पॉइंट ऑफ व्यू पे बात कर रही हूँ कि ताकत का असल सरचश्मा अवाम है। और दूसरी बात मुझे बताइए काशिफ, रिगिंग कहाँ है और क्या है रिगिंग, इसको थोड़ा सा समझने की जरूरत है। जैसे कैप्टन जमील साहब ने कहा, देखिए हम एज अ कैंडिडेट जब अपने पोलिंग एजेंट्स अपने पोलिंग स्टेशंस पे और पोलिंग बूथ्स पे बिठाते हैं, वो सारा दिन का रिजल्ट जो है वो लेकर सिग्नेचर करवा के थंब लगवा के फॉर्म 45 प्रिजाइडिंग ऑफिसर से लेकर कैंडिडेट के पास आते हैं। वो फॉर्म 45 पे रिजल्ट जो है वो कंपाइल होता है। अब यहाँ पे सवाल ये है जो सबके सोचने का है कि फॉर्म 45 वो कैंडिडेट के पास आता है, वो उसकी प्रॉपर्टी होती है और उसे प्रिजाइडिंग ऑफिसर देता है। तो फिर हमारे फॉर्म 45 होते हुए और फॉर्म 45 कहां से बन गए? ये किसने बना दिए? किसको जिताने के लिए बना दिए? और फिर देखिए मैं सिर्फ एक सवाल ये करना चाह रहा हूं, जिस अवाम ने आपको भी वोट दिए, अवाम ने नून लीग को दिए, JUI फे को दिए, MKM को दिए, थोड़े या ज्यादा अवाम तो सबकी है, लेकिन अगर आपकी अवाम के फैसले को माने और आप किसी और सियासी जमात को जिस अवाम ने वोट दिया उसको ना माने, तो कैसे इकट्ठे होंगे, कैसे बैठेंगे? नहीं, हम ये नहीं कह रहे। देखिए जिसको जितना मैंडेट मिला है हम मानते हैं, हम मैंडेट का एहतराम करते हैं, हम एक जमहूरी पार्टी हैं, हम मैंडेट का एहतराम करते हैं। पर काशिफ, मैं खुदारा फिर कह रही हूँ कि मैंडेट क्या है? मैंडेट फॉर्म 45 है। मैंडेट वो वोट है जो कैंडिडेट को मिला है। मैंडेट वो है जो फॉर्म 45 के जरिए पोलिंग एजेंट शाम को लेकर आया है। हमारे उस मैंडेट में डाका डाला है, हमारे फॉर्म 45 होते हुए और फेक फॉर्म 45 बनाए हैं। मैं ये आपको अर्ज कर रही हूँ। तो हमारे मैंडेट में डाका डाला है। अब मेरे पास फॉर्म 45 है,
तो मैं जीती हुई हूँ, और मेरे फॉर्म 45 होने के बावजूद दूसरा बंदा जिसके फॉर्म 45 जाली बन गए हैं, तो वो कैसे जीता है? उस मैंडेट को जी, कौन ठीक। मानेगा? कोर्ट में जाएं, अब देखिए, आप कोर्ट में अवाम ने जाएं उनको मेरे ये ख्याल से। मैंडेट नहीं दिया। जी ठीक। नहीं, बिल्कुल जमील साहब कह रहे हैं कि कोर्ट में जाना चाहिए। डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा, आपकी तरफ आऊंगा। हम कोर्ट में गए हुए हैं जी, पर कोर्ट में बिल्कुल गए ठीक। हुए हैं, पर खुदारा जमील साहब ये बताएं कि एक फॉर्म 45 के होते हुए दूसरे फॉर्म 45 किसने बना लिए? ये तो इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा, और ये तो कोर्ट इस कोर्ट पे फैसला फर्जी ऑडिट करेगी, करवा इलेक्शन सकती है। कमीशन करेगा। मैं जरा जी, डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा को ऐड कर लूं गुफ्तगू में। फौजिया साहिबा, एमक्यूएम की ये शर्त थी कि हुकूमत में बैठेगी उसके साथ जो आईनी तरमीम पे एग्री करेगा। तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस चौधरी शुजात साहब के घर हुई, एमक्यूएम की इस बात को तस्लीम कर लिया गया कि आईनी तरमीम जो होगी उसमें तमाम सियासी जमातें सपोर्ट करेंगी। देखिए काशिफ, हमारा बड़ा क्लियर स्टांस है इस चीज़ पे। हमने इलेक्शन के दौरान और इलेक्शन से पहले भी यही बात की है कि आइन में 3 तरमीम होना बहुत ज़रूरी है। ये पाकिस्तान की आवाम के लिए बहुत ज़रूरी है। और जिस तरह से गुफ्तगू हो रही है, मैं थोड़ी सी एक तस्हीह कर दूं कि जो लोग ये बात कर रहे हैं कि इनको किस तरह से मैंडेट मिला और ये क्या किया है और एमकेएम की क्या क्रेडिबिलिटी है, तो मैं मोहतरमा को ये बात उनके गोश गुजार कर देती हूँ कि एमकेएम की क्रेडिबिलिटी ये है कि 2018 में जिस तरह से हमारी सीटें छीनी गई थी, हमने उस पर होमवर्क किया, हम इकट्ठे हुए। एमकेएम पहले से ज़्यादा मुनज़्ज़म और पहले से ज़्यादा डिसिप्लिन होके आई है। जिस तरह से हमारे जलसे हुए हैं वो आपके सामने हैं। दूसरा, ये जो बात हो रही है, 70 लाख लोग जो हैं हमने सेंसस में जो कि लापता कर दिए गए थे, उनको हमने बाजियाब करवाया है। उसके बाद हमने इन तमाम से ये कहा था कि लोकल गवर्नमेंट के जो इलेक्शन हो रहे हैं वो उस वक्त तक ना करवाए जाए जब तक कि ये यूसीज जो हैं ये बढ़ ना जाएं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे लोग जो हैं उनकी सिर्फ इधर तक ही दौड़ है कि उन्होंने शेरवानियाँ बना ली थी मेयर बनने के लिए, जो आज जो है हर दिन ये अपना अब्बू चेंज कर लेते हैं। अपने जो इनके मेन जो लीडर्स हैं वो बैठे हुए हैं कराची में, वो आ नहीं सकते। मैं जो है जमात इस्लामी की बात कर रही हूँ। जिस तरह से इन्होंने प्रमोशंस की हैं, मुझे ये कहते हुए शर्म आती है कि जमात इस्लामी अपना नाम फिर तब्दील कर ले कि अगर आपने जो है गाने बजाने वालों के साथ जो है मिल के, मतलब मैं माजरत में लफ्ज़ इस्तेमाल सही नहीं कर रही हूँ, लेकिन गाने के साथ अगर आप अपनी प्रमोशन कर रहे हैं तो आपकी क्या क्रेडिबिलिटी रह जाती है। दूसरी बात, मैं पीटीआई के साथियों से भी बात करूँगी कि आपकी क्या डिलीवरेंस रही है। जब आप गवर्नमेंट में नहीं थे उस वक्त आपकी ऐसी ही गुफ्तगू थी, और आपने जिस तरह का एक ट्रेंड सेट कर दिया है कि इदारों को डिफेम करना, आपने अपने लोगों को डिफेम करना, पॉलिटिकल लीडर्स को डिफेम करना, ये किसी सूरत भी पाकिस्तान और रियासत के हक़ में नहीं जाता। जिस तरह आपने 9 मई में आपने ऐसी तैसी की, मैं उसको भूल नहीं सकती हूँ। हर जी शऊर इंसान उस दिन अश्कबार था। अब आप किससे बात करें? अगर आपका फॉर्म 45 आपके पास मौजूद है, आपकी जो है इदारे आपके जो घोट से खुले में जाइए, चैलेंज कीजिए। अब ये मत कह दीजिएगा कि आपके जो कोर्ट है वो भी ठीक नहीं है। तो ये चीज़ जो है, प्लीज़ आप जो है, आपने लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया, आपने नौजवानों के लिए कुछ नहीं किया। आप इस तरह से बात ना करें। डॉक्टर साहब, पॉइंट आ गया आपका। शाइस्ता खोसा साहिबा, ये एक तो इसका रिस्पॉन्ड करना चाहें दीजिए, साथ ये भी बता दीजिए कि सारी सियासी जमातों से मिल रहे हैं, पीपल्स पार्टी से क्यों नहीं मिल रहे? काशिफ, डॉक्टर साहिबा ने अपनी बात, जो पिछली बात की थी ना, उसकी नफी खुद कर दी कि आपने हमारा पिछला मैंडेट खींचा था। तो फिर डॉक्टर साहिबा साथ ये भी बताती जाए कि किसने खींचा था, और किसने खींचा था तो अब इनको क्यों मिल गया, तो किसने दे दिया। तो डॉक्टर साहिबा ने अपनी बात की नफी खुद कर दी, अपनी बात में ही अपनी बात का जवाब दे दिया। इससे आगे मैं कुछ नहीं कहूंगी। जहां तक सवाल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, तो काशिफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पीडीएम प्रो मैक्स 2 बनाने के लिए जा रहे हैं। और पीडीएम प्रो मैक्स 2 वो 16 मई वाला पीडीएम जो था वही अब बनने के लिए जा रहा है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी चोर, डाकू, लुटेरे और जिसने मुल्क में कुछ ना किया और सिवाय लूटने के, सिर्फ के कराची के हालात आपके सामने है।
آپ لوگوں نے پاکستان خود کیا تحریک کیا انصاف یہ ان بھی کے بتا ساتھ دیں نا، نہیں آپ بیٹھے لوگوں نے گی۔ خود کیا کیا؟ ساتھ میں کاشف میں یہ بھی بتاتی جاؤں کہ ان سب کی غلط فہمی ہے۔ خان جو کہتا تھا نا کہ میں کھمبے کو بھی کھڑا کروں گا تو وہ کھمبا بھی جیتے گا، تو آج یہ 94 نیشنل جی ٹھیک اسمبلی ہے، کے خان تو کھمبے ہیں، تو آپ لوگ تو بالکل اپنے بالکل بلبوتے پہ عوام میں جانے کے قابل نہیں ہیں۔ شائستہ عوام مجھے نے آپ کو مجھے ذرا عوام آگے بھی دیا، جانے آواز دیجیے، کو آپ اتنا شائستہ لوگ اونچا شائستہ جواب کرنے نہیں پلیز، سے دیں۔ حقیقت شائستہ چھپ پلیز، نہیں سکتی۔ شائستہ پلیز پلیز نعیمہ کشور صاحبہ، جے یو آئی فے اور تحریک انصاف مل کے خیبر پختونخوا میں حکومت بنا سکتی ہیں؟ ذرا شارٹ کمنٹ، ٹائم تھوڑا ہے۔ یہ تو وقت بتائے گا، کیونکہ یہ تو وقت کے فیصلے ہے کہ ہم افراد تو مل کے حکومت بناتی، کیونکہ ادھر تو تحریک انصاف ہے ہی نہیں، کیونکہ وہ ادھر تو سارے آزاد جیتے ہیں اور یا جے یو آئی جیتی ہے، تو یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ تحریک انصاف ادھر حکومت بنیں گے، کیونکہ ادھر تو سارے تحریک انصاف کے پاس تو وہ تھا ہی نہیں، سمبل تھا ہی نہیں، تو تحریک انصاف کے ٹھیک ساتھ تو نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک، کیپٹن جمیل صاحب، آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی وفاقی کابینہ کا حصہ بنے گی سون اور لیٹر اور ناٹ؟ شارٹ کمنٹ پلیز۔ میرے خیال سے جو پیپلز پارٹی کا موڈ نظر آ رہا ہے وہ وفاق میں نون لیگ کو سپورٹ کرنے کو تیار ہیں، اور 2 یا 3 آئینی عہدے وہ مانگ رہے ہیں۔ یہ میرے خیال میں ایسا ہی ہے کہ وہ کیبنٹ کا حصہ تو نہیں بنیں گے، لیکن وہ اپوزیشن میں نہیں بیٹھیں گے، وہ کچھ آئینی عہدے لے کے وہ بیٹھیں گے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے، لیکن میرے خیال سے ان صورتحال کو دیکھتے ہوئے اگر دیکھیں تو نون لیگ کے اوپر ایک بہت مشکل دور آ رہا ہے، کیونکہ یہ اگلے 2-3 سال بہت ٹف ہیں۔ پاکستان کی جو اکنامیکل سچویشن بن رہی ہے، ان حالات میں حکومت لے کے چلنا اور کیبنٹ کا کام کرنا ایک بہت مشکل ترین چیلنج ہوگا نون لیگ کے لیے۔ لیکن میں پھر بھی ٹھیک، سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت نون لیگ کی اسٹرینتھ ہے اور ول ٹو ڈو ہے، اور پاکستان کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہے جو ان حالات میں وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں، گورنمنٹ کو بنانا اور اس کو لے کے چلنا۔ تو جی ٹھیک، میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ نے ایک بہت بڑا چیلنج ایکسیپٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے، مجھے امید ہے کہ یہ پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ کریں گے۔ اور یہ دیکھیں، میں بتاؤں، پاکستان کے پاس زیادہ چانسز نہیں ہے، ہم آلریڈی جی ڈیفالٹ ٹھیک، کے منہ پہ ہو کے واپس آئے ہیں۔ اب یہ ایک چیلنجنگ سچویشن ہے جس کو سر ایکسیپٹ کیا ہے نون لیگ نے۔ ٹھیک، بہت بہت جی شکریہ کیپٹن ریٹائرڈ جمیل احمد صاحب آپ کا، نعیمہ کشور صاحبہ آپ کا، شائستہ کھوسہ صاحبہ آپ کا، ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ آپ کا۔ ناظرین، آپ نے ہمارے پینلسٹ کی گفتگو سنی۔ پروگرام کے اگلے حصے میں ہمارے ساتھ مہمان ہوں گے حافظ احسان کھوکھر صاحب، اور گفتگو ہم کریں گے فارم 45 کس طریقے سے اس کو استعمال کیا گیا میڈیا کے ذریعے، اور پھر کس طریقے سے ایک ڈیلیبریٹ جو موو ہے وہ کی گئی تاکہ جو انتخابات ہیں ان کو کنٹروورشل کیا جا سکے۔ ملتے ہیں بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین پروگرام کے اس حصے میں ہم گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ حافظ احسان کھوکھر صاحب موجود ہیں، ماہر قانون ہیں۔ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ ایک پرامن انتخابات کو ایک سوچی سمجھی سازش یا منصوبے کے تحت جو ہے وہ کنٹروورشل کیا جا رہا ہے۔ کیسے فارم 45 کے جو ہے نتائج کو پہلے فیڈ کیا گیا میڈیا کو، پھر اس کے بعد عدالتوں میں، پھر اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا میں، اور اس کے بعد پھر روڈوں پہ، کہ شاید انریسٹ جو ہے وہ ملک سے ختم نہ ہو سکے۔ حافظ احسان کھوکھر صاحب ویلکم سر، اگر ہم انتخابی نتائج کا احاطہ کریں تو فارم 45 جو یہ واویلا کیا جا رہا ہے، اس سے پہلے میڈیا میں 10% کے اوپر رائے بنا لی گئی تھی کہ یہ الیکشن یوں ہو رہا ہے، یوں نہیں ہو رہا۔ مجھے لگتا ہے کہ شاید فیبریکیٹڈ فارم 45 جو ہے ان کو انجیکٹ کیا گیا، اور میڈیا کے کچھ لوگوں کو یہ بتایا گیا کہ یہ فارم 45 ہے اور اس کے اوپر جو ہے ایک رائے زنی بنائی جائے عوام کا، جو ہے وہ ایک ڈائیورژن لی جائے عوام کی سوچ کی۔ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاشف بھائی، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا۔ جس طرح 9 اپریل 2022 سے اس ملک کے اندر ایک پولیٹیکل، لیگل اور کانسٹیٹیوشنل کرائسس چل رہا ہے، اور بار بار یہ الیکشن کا جو پروسیس تھا اس کو ٹارگٹ کیا گیا کہ اگر یہ ہوگا تو بڑا کنٹروورشل ہوگا، اور دوسرا اس چیز پہ زور دیا گیا کہ اس ملک کے اندر الیکشن جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق نہیں ہو رہے۔ اور اب جو الیکشن ہو گئے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے انٹروین کیا، اور آپ نے دیکھا کہ 8 فروری کو صبح سے لے کے شام تک اتنی سموتھ پولنگ رہی ہے کہ جس کا پورے پاکستان کے اندر یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز اکنالج کرتی ہیں کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے اپنا ایک ایگزمپلری رول جو ہے وہ پلے کیا ہے۔ اب یہ تھا کہ اس کے اندر آپ کے سامنے 3 چیزیں آتی ہیں جب بھی کوئی الیکشن ہوتا ہے۔
اس کے اندر ایک آپ کا فارم 45 ہے جو پریزائڈنگ آفیسر کرتا ہے, اس کے بعد ایک فارم 47 ہے جو ریٹرننگ آفیسر ایشو کرتا ہے, اور اس کے ساتھ پھر ایک 48 فارم ہے, اور پھر 49 کا فارم ایشو ہوتا ہے, اور پھر اس کے بعد گیزٹ نوٹیفیکیشن کر کے آپ اس ملک کے نیشنل اسمبلی کے یا پروونشل اسمبلی کے بن جاتے ہیں. اب بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اگر ان سارے ایشوز بھی تھے اور ان کو ریزالو اس طرح جا کے چوکوں چوراہوں کے اندر ڈسکس کیا جا رہا ہے, اس کا ایکچوئل فورم تو آپ کا الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے, آپ کی ہائی کورٹس ہیں, اور اس کے بعد آپ کے الیکشن ٹریبونلز ہیں. اب اس کے اندر ایک ایسی چیز یہ ہے کہ جو فارم 45 اگر کسی جگہ غلط ہے تو اس کو ثابت تو آپ نے کورٹ آف لا کے اندر کرنا ہے نا, اس کے متعلق آپ نے ایک مائنڈ فریم لیکن تبدیل حافظ کر صاحب لینا انہوں نے کہ جی جو حافظ صاحب اس فارم 45 کی جو نتائج آئے اس کے فوراً بعد کورٹ سے رجوع کیا گیا اور یہ کوشش کی گئی کہ الیکشن کے جو رزلٹ ہیں وہ رکوائے جائیں تاکہ پروسیس جو ہے وہ مکمل نہ ہو سکے. یہ آپ کو نہیں لگتا کہ وہ ڈیلیبریٹڈ موو تھی؟ دیکھیں چیز یہ ہے کہ ہمارے ملک کے 4 پروونسز کے اندر الیکشن ہوئے ہیں اور 5واں ہمارا اسلام آباد کے اندر ہے. اب 5 جگہ پہ آپ دیکھیں تو صرف پٹیشن جو ہے وہ آپ کے سامنے آئی ہیں کراچی ہائی کورٹ کے اندر اور پنجاب کے اندر آئی ہیں اور پھر اسلام آباد کے اندر آئی ہیں. اب جہاں بھی وہ پٹیشنز گئی تھیں تو عدالت نے بالکل صحیح مناسب فیصلہ کیا کہ ان سارے کیسز کو انہوں نے ریفر کر دیا ہے ٹو دی الیکشن کمیشن آف پاکستان کہ جی اس کے اندر اگر کوسچن آف فیکٹس ہے یا ڈسپیوٹڈ چیزیں ہیں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کمپیٹنٹ ہے. اب اگر اس کے اندر یہ ہے کہ اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان نے الیکشن ٹریبیونلز کے لیے لکھا ہے اور 2 پروونسز کے اندر جو ہے وہ ٹریبیونل جو ہے وہ نوٹیفائی ہو گئے ہیں. اب اس کے اندر یہ ہے کہ جہاں جہاں ٹریبیونلز نوٹیفائی ہوتے جائیں گے تو جس طرح میں آپ کو بتاؤں کہ جب فارم 45 ایشو ہوتا ہے تو پریزائڈنگ آفیسر جو ہے وہ فنکشنس آفیشر ہو جاتا ہے. جب فارم 47 48 49 ہوتا ہے تو یہ آپ کا ریٹرننگ آفیسر جو ہے وہ اس کی لیگل نہیں رہ جاتی, اور جب 49 کے بعد گیزٹ ہو جاتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی لیگل کمپیٹنسی نہیں ہے, پھر آپ کا الیکشن ٹریبیونل اس کے اندر جاتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ جس لیول پہ ان تمام پولیٹیکل پارٹیز نے سیٹ لی ہے, چاہے آپ کے پی کے دیکھ لیں, بلوچستان دیکھ لیں, پھر کراچی کے اندر دیکھ لیں, پھر سندھ کے اندر دیکھ لیں, پنجاب کے اندر دیکھیں, تو ایک چیز تو ہے کہ ایک سپلٹ مینڈیٹ آیا اور کچھ پروونسز کے اندر جس طرح سندھ کے اندر پیپلز پارٹی نے نہیں صحیح حافظ تقریباً کیا ہے. صاحب سوال یہ نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ اگر آپ لیگل فورم کو ایکسرسائز کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ نوٹیفیکیشن نہ ہو, نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے تو پھر آپ وہی فارم 45 آئی ڈونٹ نو کہ وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, اس کا فیصلہ تو کسی لیگل فورم نے کرنا ہے, اور آپ انٹرنیشنل میڈیا کی ایک گیدرنگ کرتے ہیں اسلام آباد میں اور ان کو یہ بتانا کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ ایک ڈیلیبریٹلی دھاندلی ہوئی ہے تاکہ انٹرنیشنلی جو ہے وہ الیکشن کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ ختم ہو, خراب ہو, اور حکومت جو ہے وہ کمزور ہو, آگے کام نہ کر سکے. تو یہ تو ایسے لگتا ہے جیسے ایک پورے پروسیس کو آپ جو ہے وہ کنٹروورشل بنا رہے ہیں. نہیں دیکھیں نا, یہ دیکھیں کہ ڈسکریڈٹ کرنا جو ہے وہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا ہمیشہ ہی وتیرہ رہا ہے. انہوں نے عدالتوں کو بھی ڈسکریڈٹ کیا ہے, انہوں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی کیا ہے, انہوں نے پاکستان کی جوڈیشری کو بھی کیا ہے, انہوں نے پاکستان کے میڈیا کو بھی کیا ہے, اور اگر یہ پارلیمنٹ سے باہر ہوتی ہیں تو پاکستان کی پارلیمنٹس کو بھی ڈسکریڈٹ کرتی ہیں. وہ تو ایک ہسٹری ہے. اب 2013 کے اندر بھی جب آپ نے دیکھا کہ ایک آرگنائز ریگنگ کا جب معاملہ آیا تو الٹیمیٹلی جب جوڈیشل کمیشن بنا اس کے اندر سپریم کورٹ کا چیف جسٹس اس پہ بیٹھے, انہوں نے بہت ساری فائنڈنگز دی لیکن کوئی ایک ایسی فائنڈنگ نہیں تھی جس کے اوپر یہ کہا گیا ہو کہ آرگنائز ریگنگ تھی. تو جب ہمارے ملک کے اندر عدالتیں, ہم اس پروسیس کے اندر جانا ہے اور اس پروسیس کو ہم اویل بھی کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم میڈیا کے اندر یا انٹرنیشنل میڈیا کے اندر جو کر رہے ہیں, میرا یہ خیال یہ ہے کہ جب آپ لا کی ریمیڈی اویلیبل کر لیں تو اس طرح کی چیزیں کرنے سے ملک کی جو ہے وہ نیک نامی نہیں آئے گی, اور الٹیمیٹلی پھر آپ کے راستے میں رستہ آئے گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ جب 2013 کے اندر یہ آیا تو جب 2018 کے اندر پی ٹی آئی تو پھر آپ نے دیکھا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا, اور اگر 2024 کے آپ الیکشنز کو اس طرح کنٹروورشل کریں گے اور اس ملک کے اندر سموتھ پولیٹیکل ٹرانزیشن نہیں ہونے دیں گے اور سسٹم کو ڈسکریڈٹ کریں گے تو نہ پاکستان کی اکانومی بہتر ہوگی, نہ پاکستان کے عام آدمی کی حالت بہتر ہوگی, اور نہ ہی پاکستان کے ساتھ جو انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کریڈیبل انداز کے ساتھ ڈیل کریں گے. اچھا حافظ صاحب آپ دیکھیں, ایک سینیریو یہ ہے کہ آپ نے فارم 45 کی بنیاد کے اوپر ایک موو بنائی کہ جی ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا, میں تحریک انصاف کی بات کر رہا ہوں, پھر آپ چلے گئے, آپ نے کورٹ سے نوٹیفیکیشن رکوانے کی کوشش کی, جب ریفر ٹو الیکشن کمیشن ہو گیا پھر آپ نے انٹرنیشنل میڈیا کو یہ کہا جی ہمارے پاس یہ فارم 45 ہے جو دھاندلی ہوئی ہے, اور اس معاملے کو آپ انٹرنیشنل میڈیا میں بلو اپ کروا رہے ہیں. پھر آپ جا رہے ہیں عوام کو روڈوں پہ لا کے ہیجانی کیفیت پیدا کرنا تاکہ ملک میں انریسٹ رہے, لیکن
تاریخی طور پہ ایک بات بالکل کلیئر ہے, اس سے پہلے بھی 35 پنکچر کی بات کرتے رہے ہیں بانی تحریک انصاف, اور اینڈ میں انہوں نے کہا میں نے تو, اس نے مجھے یہ بات کہی تھی, میں نے یہ بات کر دی, اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سارا جو واویلا اور نیریٹو بنایا جا رہا ہے فارم 45 کا, اینڈ میں اس میں سے نکلے کچھ نہ. کیا کمنٹ کریں گے؟ نہیں دیکھیں, میں آپ کو چیز بتاؤں کہ میں نے تو آپ کے سامنے ایک ایگزامپل رکھی ہے 2013 کے الیکشنز کی, جب وہ سارا تھا تو جب پاکستان کی سپیریئر جوڈیشری کے نیچے ایک جوڈیشل کمیشن بنا, تو اس جوڈیشل کمیشن کی اگر آپ فائنڈنگز پڑھ لیں تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اور پھر اس کے بعد دیکھیں کہ جب 2018 کے اندر ہم گئے تو ایک نیا سلسلہ جو شروع ہوا, تو ہمیں ان ساری چیزوں سے سیکھ کے اس ملک کے اندر سموتھ ٹرانزیشن میں جانا چاہیے, سسٹم کو ڈسکریڈٹ نہیں کرنا چاہیے, اور اس ملک کے اداروں کا جو ساکھ ہے اسے برقرار رہنا چاہیے, اور لا کے اندر رہتے ہوئے اپنی ریمیڈی کو اویل کرنا چاہیے. تو اور ریمیڈی کو اویل تو کریں, لیکن یہ روڈوں پہ نکل کے جدھر سے جیتے ہوئے ادھر سے مینڈیٹ مانتے ہیں اور دوسری طرف سے مینڈیٹ نہیں مانتے, اس پہ کیا کومنٹ کریں گے؟ اس کو کون ان کو ٹیبل پہ دیکھیں بٹھائے گا؟ بالکل کیسے بات آگے چلے گی؟ دیکھیں ریئلسٹکلی آپ دیکھا جائے تو یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی کہ پی ٹی آئی کی انٹیریئر سندھ کے اندر کوئی پریزنس نہیں تھی, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور آپ یہ بالکل اس چیز کو نہیں کر سکتے لینڈ سلائیڈ کے اندر کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ پنجاب کے اندر سیٹس نہیں جیت سکتی, حالانکہ ان کی بہت بڑی بیس لائن بھی وہاں پہ موجود ہے, اور ان کے بڑے بڑے امپورٹنٹ کینڈیڈیٹس بھی جو ہے وہ اس الیکشنز کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ وہ ہارے ہیں. اس طرح جو ہے جی جی میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ پڑا ہے وہ جمعیت علماء اسلام کو پڑا ہے, کہ جن کی وہاں پہ ایک پینیٹریشن تھی کے پی کے اندر, اور اے این پی تھی یا دوسری جماعتیں وہاں پہ تھیں جس کے اندر آپ کی قومی جمہوریت وطن پارٹی بھی تھی. تو اصل تو جی ایشوز ان ٹھیک, کا تھا کہ ان کو جو ہے وہ کیا گیا. باقی تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے ملک کے اندر جو بھی عوام کی ایک ریفلیکشن آئی تھی وہ آئی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جی بالکل امپورٹنٹ ٹھیک, یہ ہے کہ اگر ریزلٹس آ گئے ہیں تو ان کو ایک الیکشن پٹیشنز کے اندر جو آپ نے چیلنج کیا ہے وہ آپ اس کے مطابق رکھیں, اور اس کے بعد اگر نہیں ہے تو الیکشن ٹریبیونل سے, اور آپ ان جی پروسیس کے بالکل اندر ٹھیک, حصہ لیں, اسمبلی ایسی پریسیڈنٹ سینڈ کریں کہ کل کو اگر آپ کی بھی دوبارہ حکومت آتی ہے مرکز کے اندر یا پنجاب کے اندر آتی ہے, تو یہ جو پولیٹیکل ایک سلسلہ بنا ہوا ہے کہ میں نہیں مانوں اور اس نہیں مانوں سے جی پاکستان کی ٹھیک, اکانومی, گورننس, عام آدمی اور جی پاکستان جو بالکل ٹھیک, دلدل کے اندر جا رہا ہے, میرا خیال ہے کہ پولیٹیکل پارٹی سب کو اب ریئلائز کر لینا چاہیے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ حافظ احسان کھوکھر صاحب, آپ نے بڑی سیر حاصل گفتگو ہمارے ساتھ کی. ناظرین, آپ نے آج پروگرام دیکھا, ہم نے آپ کے سامنے موضوعات رکھے. میں اس پلیٹ فارم سے تمام سیاسی اکابرین سے کہتا ہوں, خدارا پاکستان کے لیے اپنی انا, ہٹ درمی اور ضد کو چھوڑیے اور ملک کے لیے اکٹھے ہو جائیے تاکہ معاملات آگے چلیں. ناظرین, کل پھر ملاقات ہوگی, اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.